बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, मैं अपने यूट्यूब चैनल गुड्स पेट्स के साथ असद हाजिर खिदमत हूँ। आज मेरी वीडियो का उन्वान है कि बकरियों को क्या खिलाया जाए। गंदम का भूसा, घास, तूड़ी दाना। क्योंकि मैं 10-12 साल से यूट्यूब पर देख रहा हूँ, हर मौसम में नया नारा आता है और वो कहते हैं कि ये चीज़ खिलाएं जी, वो चीज़ खिलाएं। हम बकरियों के बारे में, खुराक के बारे में तजुर्बा की भेंट चढ़े हुए हैं, तजुर्बात हो रहे हैं। तो जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो मेहरबानी करके सब्सक्राइब कर दें। तो मैं आता हूँ असल वीडियो के टॉपिक की तरफ। हमारा मुल्क ज़री है। पाकिस्तान में और इसके इर्द गिर्द में दो मौसम हैं, गर्मी का मौसम और सर्दी का मौसम। गर्मी के मौसम में सबसे ज़्यादा काश्त होने वाली गंदम है। गंदम के दाने और उसका आटा इंसान खाते हैं और कभी भी उनके मुंह नहीं पड़ती। मुंह पड़ने का मैं वजाहत करता जाऊं कि रोज़ खाते हैं तो वो खाने में हमें कोई मसला नहीं होता। अगर चावल खाएं या कोई चीज़ और खाएं तो वो गोश्त भी 4 दिन या 3 दिन रोज़ाना नहीं खाया जा सकता। तो ये गंदम की फसल होती है और टनों के हिसाब से इसका भूसा निकलता है और गंदम निकलती है। और अल्लाह पाक ने ये तरतीब रखी है कि जिस जिस इलाके में जो लोग रहते हैं वहाँ की उगी हुई, उसकी आबो हवा के मुताबिक उगी हुई चीज़ें खाएं। तो इसलिए हमें किसी भी बहस में नहीं पड़ना चाहिए कि बकरियों को क्या खिलाएं क्या ना खिलाएं। जो वहाँ उगता है आपके इर्द गिर्द वो ही खिलाएं बकरियों को, क्योंकि सबसे ज़्यादा गंदम काश्त होती है और गंदम का भूसा भी प्रोटीन में कम है। दूसरी जो है बहुत महंगी है, वो तकरीबन ज़्यादा होती है उसमें प्रोटीन, और व्हीट स्ट्रा जो है उसमें कम होती है। व्हीट स्ट्रा को, गंदम की तूड़ी या भूसे को हम छानना ज़रूरी है। इसकी मट्टी निकालें। इसकी मट्टी का तरीक़ाकार ये है कि किसी बर्तन में डाल लेंगे या वैसे ही अगर कट्टू में हो तो इसको हाथ पर मसलेंगे और हाथ नीचे नहीं करेंगे। तो ये अगर हाथ पर मट्टी आ जाती है तो समझें कि इस पे मट्टी है। तो छोटा सा छाना लकड़ी के फ्रेम के साथ और जाली लगवाई जा सकती है, उसे छानना ज़रूरी है। अब मैं तरीके बता रहा हूँ कि किन किन तरीक़ों से गंदम का भूसा खिलाया जा सकता है। सबसे पहले और कदीमी तरीक़ा ये चला आ रहा है, घास, सब्ज़ घास बहुत पसंद होता है जानवरों को, बहुत ज़्यादा पसंद होता है सब्ज़ घास। और सब्ज़ घास पर बहुत से लोगों ने अपने जानवर पाले भी हैं। सब्ज़ घास में मिलाकर दिया जाए लूसन, जव्वी, बरसीम, मक्की और ज्वार। सब्ज़ घास जो भी इर्द गिर्द आपको सस्ते मिलें इस आपके इलाके में, उनको लेकर उसमें भूसा बेशक 50%, आधा आधा या 2-3 या 1-3, जैसे भी आपकी बकरियां खाना चाहें वो करें। ये एक तरीका हो गया। दूसरा तरीका है कि इसको भूसे को हल्का सा भगो दें। अब भगो देने के बारे में मैं अर्ज़ करता जाऊं वज़ाहतन कि सब माल पानी वाली चीज़ खा लेते हैं, लेकिन बकरी, एक मोहतरम बता रहे थे अगले दिन कि बकरी का अगर नाक तर हो जाए, उसको पानी लग जाए,
تو یہ اس چیز کو کھانا بند کر دیتی ہے۔ ویسے بھی بارش میں آپ نے دیکھا ہوگا، بارش میں کسی بھی صورت میں کوئی بکری بھی پسند نہیں کرتی کہ بارش میں وہ کچھ دیر کے لیے رہ جائے۔ بکری فوراً جو ہی پہلا قطرہ آئے، قطرے سے پہلے اندر جانے کے لیے بےتاب ہو جاتی ہے۔ تو ہلکا سا توڑی پر، بھوسے پر، گندم کے بھوسے پر پانی ڈال کے اس میں چوکر ہر جگہ مل جاتا ہے۔ چوکر آپ دیکھیں گے آپ کی پرچون کی دکان پر بھی چوکر کی بوری رکھی ہوگی۔ اب چوکر بھی بہت سے قسموں کا ہے۔ چوکر جو موٹا ہے، جس کے چھلکے تھوڑے زیادہ بڑے بڑے ہوتے ہیں، وہ لینا چاہیے۔ اب صرف چوکر ڈال کر اور گندم کے بھوسے پر 3 بار یا 2 بار، ویسے ریکمینڈڈ ہے 2 بار کھلانا، صبح اور شام۔ یہ دوسرا طریقہ ہو گیا۔ تیسرا طریقہ، ہمارے کچھ علاقے ایسے ہیں، خاص طور پر رحیم یار خان اور اس کے ارد گرد کے علاقے، جو توڑی دانے پہ بکریاں پالتے ہیں صرف۔ ویسے میں یہ عرض کر دوں کہ دانہ جو ہے یہ طاقتور ہے، لیکن توڑی اس کے ساتھ اگر پیٹ میں چلی جائے تو یہ جگالی کرنے میں آسانی ہوتی ہے اور بکری مطمئن رہتی ہے۔ تو توڑی دانہ بھی بناتے ہیں۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 2-3 جو آپ کے ارد گرد ملیں دانے، گندم کا دانہ، جو کا دانہ، مکی کا دانہ، گندم کا دانہ اور گندم کا دلیا، اس کو ایک بکری کے حساب سے آدھا کلو، اور اس میں آدھا کلو بھوسا، اور اس میں 1 پاؤ سے لے کر آدھا کلو تک دانہ ڈال کے اس کو بالکل شامل کر دیتے ہیں اور خشک حالت میں رکھتے ہیں، اور وہ بکریاں کھا لیتی ہیں۔ صبح بھی یہی کھلاتے ہیں، شام کو بھی یہی کھلاتے ہیں۔ دوسرا طریقہ تو یہ ہے۔ چوتھا طریقہ یہ ہے بھوسا کھلانے کا کہ روٹی کے خشک ٹکڑے جو صاف ستھرے ہوں، بازار سے نہیں لینے، صاف ستھرے جو گھروں میں بچ جاتے ہیں، ان کو، اور کھل بنولا کو ہو، تو اس نمی کو چوکر کے ساتھ، چوکر تو ہر وقت ہونا چاہیے، چوکر کے ساتھ خشک کر لیں اور بکریوں کو رکھیں۔ تو محترم، میں وائنڈ اپ کرتا ہوں اس ٹاپک کو۔ گندم کا بھوسا بہت اچھی خوراک ہے اور ہمیں سستا ملتا ہے، اسٹاک ہوتا ہے، اور یہ ہر جگہ مل جاتا ہے۔ ہر جگہ جہاں بھی گھاس کی دکان ہوگی اس کے پیچھے بھوسا لازمی ملے گا گندم کا۔ تو اس کی احتیاط، 2 احتیاطیں ہیں۔ ایک تو اس میں مٹی نہ ہو، دوسرا موٹا ہو یا پتلا ہو کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی باریک ہوتا ہے کوئی موٹا ہوتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بکریاں کھا لیتی ہیں۔ تو دوسری احتیاط اس میں، وہ بلیکش، پیلا نہ ہوا پڑا ہو، بالکل سفید ہو، ہلکا پیلی ہوتا ہے۔ وہ جب ایسی جگہ پر کرتے ہیں جہاں نمی زیادہ ہو یا بارش چلی جائے تو وہ بھوسا جو ہے نا پیلا ہو جاتا ہے، سرخی مائل پیلا ہو جاتا ہے، وہ نہیں، اس میں بو بھی ہوتی ہے۔ جب بھی گھاس لیں اور بھوسا لیں تو اس کو سونگھ کر چیک کریں گے تو معلوم ہو جائے گا کہ اس میں اچھی باس ہے یا گندی باس ہے۔ ایسے ہی جیسے دانے بھی ایسے لینے چاہیے، دانہ جو بھی لیں اس کو سونگھیں گے تو سونگھنے سے ہی معلوم ہو جائے گا کہ یہ اچھا ہے، ہماری بکریاں یہ کھا لیں گی یا نہیں کھائیں گی۔ تو یہ میں اس دعا کے ساتھ ویڈیو ختم کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کی فیملی اور آپ کو صحت مند خوش رکھے، اور آپ کے مال مویشی خوش رہیں اور صحت مند رہیں اور آپ کو آمدنی کا ذریعہ بنائیں۔ اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔